بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم زی جانیں گے دنیا بھر کے اوپن مارکیٹ انٹر بینک اور انٹرنیشنل مارکیٹ میں آج کے نئے کرنسی ریٹس یہاں پہ سب سے پہلے بات کریں گے یورو کے حوالے سے اوپن مارکیٹ پاکستان میں آج یورو کے حوالے سے بات کریں تو نئی قیمت خرید 307.75 روپے اور فروخت 310.50 روپے عمانی ریال کی آج اوپن مارکیٹ پاکستان میں اپ ڈیٹ کی مت خرید 722.40 روپے اور 730.90 روپے اوپن مارکیٹ پاکستان میں کویتی دینار کی آج کی نئی کی مت خرید 905.50 روپے اور فروخت 915 روپے یہ اس بات کریں گے یہاں پہ آسٹریلین ڈالر کے حوالے سے جس کی اوپن مارکیٹ میں قیمت خرید 188.25 روپے اور فروخت 190.50 روپے اوپن مارکیٹ پاکستان میں کینیڈین ڈالر کی اپ ڈیٹ قیمت خرید 207.35 روپے اور فروخت 210.50 روپے بیرین دینار کی اوپن مارکیٹ میں اپ ڈیٹ قیمت خرید 731.10 روپے اور فروخت 739.10 روپے یو اے درہم کی انٹرنیشنل مارکیٹ انٹر بینک اور اوپن مارکیٹ میں آج کی تازہ ترین قیمتیں انٹرنیشنل مارکیٹ میں 74.84 روپے انٹر بینک میں 76.16 روپے اور 76.30 روپے اوپن مارکیٹ میں 75.65 روپے اور فروخت 76.30 روپے اوپن مارکیٹ پاکستان میں برٹش پاؤنڈ کی آج کی نئی قیمت خرید 365 روپے اور فروخت 368 روپے یو ایس ڈالر تازہ ترین اپ ڈیٹ ویز بڑھیں گے آگے اور اب بات ہوگی عالمی مارکیٹ انٹر بینک اور اوپن مارکیٹ پاکستان میں امریکی ڈالر کی تازہ ترین قیمتوں کی بین الاقوامی مارکیٹ انٹر بینک پاکستان اور اوپن مارکیٹ پاکستان میں یو ایس ڈالر سمیت دنیا بھر کے اپ ڈیٹس کرنسی ریٹ جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن ضرور پریس کر دیجیے گا تاکہ اس طرح کی مزید اپ ڈیٹس آپ تک بلا تحتل پہنچ سکیں عالمی مارکیٹ کے حوالے سے پہلے بات کریں گے جہاں امریکی ڈالر کی بین الاقوامی مارکیٹ میں نئی قیمت خرید 278.58 روپے انٹرنیشنل مارکیٹ کے بعد انٹر بینک میں یو ایس ڈالر کی آج کی نئی قیمت خرید 278.60 روپے اور قیمت فروخت 280.25 روپے عالمی مارکیٹ انٹر بینک کے بعد اوپن مارکیٹ پاکستان میں امریکی ڈالر کی آج کی اپ ڈیٹ قیمت خرید 278.75 روپے اور فروخت 280.25 روپے سعودی ریال کی آج کی نئی قیمتیں بین الاقوامی مارکیٹ میں سعودی ریال 74.21 روپے انٹر بینک پاکستان میں 74.03 روپے اور 74.16 روپے اوپن مارکیٹ پاکستان میں سعودی ریال 74 روپے اور اس کی نئی فروخت 74.75 روپے